الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن صلاح الدين أيوبي رحمه الله كون نہیں جانتے، جو کہ سلطنت ایوبیہ کے بانی تھے، یہ وہ اسلامی تاریخ کے جانباز سپاہی ہیں جنہوں نے مصر، شام، حجاز، یمن، ان تمام ملکوں کو عباسی خلافت کے تابع کیا، جنہوں نے صلیبی جنگوں میں کلیدی رول ادا کیا، اور صلیبی طاقتیں جو امنڈ آئی تھی ان کا جم کر مقابلہ کیا، اور ارض فلسطین کو معرکہ حطین میں 583 ہجری میں، اس جنگ میں انہوں نے بیت المقدس کو مسیحوں کے چنگل سے آزاد کیا، اور مصر جہاں پر فاطمیہ کی حکومت تھی، جو رافضی حکومت تھی، جو بدعات و خرافات کا سنگم تھا، جہاں اہل سنت کو اذیت دی جاتی تھی اور اہل علم پر ظلم ہوا کرتا تھا، تو اس موقع پر صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ نے اس حکومت کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا. انہی کے بدولت مصر کے ممبروں پر دوبارہ خلفائے راشدین کا نام لیا جانے لگا، اور مصر کو انہوں نے آزاد کیا، اور وہاں پر توحید کا پرچم بلند کیا، اور کئی مساجد کی بنیادیں رکھی، اور اسلامی مدارس کی شروعات ہوئی، اور تاریخ میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا. معزز سامعین، ایک اور اہم واقعہ جس کے بعد میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، جو بہت کم جس پر ہماری نگاہ جاتی ہے. ہم نے ہمیشہ تاتاریوں کا ذکر سنا ہے، تاتاریوں نے جو ظلم ڈھائے ہیں وہ واقعات تو ہم نے ضرور بیان کیے، لیکن تاتاریوں کو جس نے صفحہ ہستی سے ختم کر دیا ان کا ذکر بہت کم ہوتا ہے. تو ہم ان نقوش کی طرف اشارہ کر کے اپنی بات ختم کرتے ہیں. عہد ممالیک، یعنی جسے دولت غلامہ کہا جاتا ہے، عہد ممالیک، ایک سنہرا کارنامہ آپ کے آگے بیان کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. 25 رمضان 668 ہجری ایک ایسی تاریخ ہے. 656 جو ہے عباسیہ خلافت کے زوال کی تاریخ ہے، 668 جو ہے یہ معرکت عین الجالوت کی تاریخ ہے. تاریخ انسانی میں پہلی بار جس میں تاتاریوں کو منہ کی کھانی پڑی تھی وہ ہے معرکہ عین الجالوت، جس کی قیادت سیف الدین قطز کے ہاتھ میں تھی، جو ممالیک یعنی دولت غلامہ کے امیر تھے، اور یہ جنگ تاتاریوں کے ساتھ پیش آئی تھی. اب جانتے ہیں کہ تاتاری ہر جگہ تباہی مچا رکھے تھے، اس وقت عباسیہ حکومت سے بھی قبل کی جو سب سے وسیع و عریض حکومتیں تھیں جو اہل السنہ کی، جسے دولت الخوارزمیہ کہا جاتا ہے، الخوارزمیہ جو کئی ملکوں پر شامل ایک حکومت تھی دولت الخوارزمیہ، تو اس کے ایک ایک شہر کو ان تاتاریوں نے تباہ کر دیا. اسی طرح بغداد جو عباسیہ خلافت کا جو عاصمہ تھا، پائے تخت تھا، جس کی انہوں نے اینٹ سے اینٹ بجا دی، اور دجلہ اور فرات کو مسلمانوں کے خون سے آلود کر دیا. اور اسی طرح بخارا جو امام بخاری کی بستی، خراسان جو امام مسلم کا شہر، حرات، بلخ، اس طرح دسیوں نام، ان تمام شہروں کو انہوں ان تاتاریوں نے رون دیا تھا. اور اسی طرح ان تمام بستیوں کو انہوں نے ویران کر دیا، وہاں کے بچے، بوڑھے، مرد، خواتین،
بلکہ ماؤں کے پیٹ میں پلنے والے بچوں کو بھی انہیں نہیں چھوڑا تھا. قتل و غارت کا بازار بالکل گرم کر دیا تھا, مساجد ویران کر چکے تھے اور مدارس کو تباہ کر چکے تھے. ان کے عذاب اور سزا دینے کی کیفیت بھی اس طرح ہوا کرتی تھی. شہر میں جو ڈیم ہوا کرتا تھا, پانی کا جو ڈیم ہوا کرتا تھا, اس پورے پانی کے ڈیم کو مسلمان بستیوں پر کھول دیتے تاکہ پورے کے پورے غرق ہو جائے. یہ تاتاری طوفان نوح کی یاد دلایا کرتے تھے. اور جنگ کے بعد شہر میں موجود تمام کو قیدی بنایا کرتے تھے, اور شہر میں جو لوگ ہنر جانتے تھے ان کو بندی بنایا کرتے تھے. ظلم و ستم کی داستان تھی. ایسے نازک موقع پر جبکہ اسلام نرغے میں تھا, کہنے والوں نے یہاں تک کہا کہ اب اسلام کی ودائی کا وقت آ گیا, علی الاسلام شرق السلام, کہ اب اسلام کی ودائی کا وقت آ گیا. تو ایسی مشکل گھڑی میں اللہ نے سلطنت ممالک کے ذریعے اسلام کی مدد کی. 25 رمضان 668 ہجری میں سیف الدین قطز اور رکن الدین بیبرس کے ذریعے مارکہ عین الجالوت میں تاتاریوں کو شکست و ریخت کا سامنا کرنا پڑا. ان دو قائدوں کے زیر نگرانی ممالک یعنی ان غلامہ سلطنت نے ان تاتاریوں کا کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, اور انہوں نے ایسی بہادری کے ثبوت دیے کہ تاتاریوں کی کمر ٹوٹ گئی, پھر وہ دوبارہ کبھی کھڑے نہیں ہو سکے اور وہ لوگ روب زوال ہو گئے. پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ یہی تاتاری اسلام کے پاسبان اور محافظ بن گئے. یہ تاریخ اسلام کے کچھ سنہرے اور یادگار لمحات ہیں جس میں اسلامی جانبازوں کی اسلام کی سربلندی کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں. معزز حاضرین, یہ ہماری اسلامی تاریخ جس پر ہمیں فخر ہونا چاہیے. یہ وہ اخلاق ہیں اور عالی شان کردار ہیں جو آج کے زمانے میں مطلوب ہیں. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہمارے اسلاف کے صبر و عظمت کو ہم سیکھیں. ہمارے صحابہ و سلف کی قربانیوں کی عکاسی علامہ اقبال ان اشعار میں کرتے ہیں کہ ہمیں ایک تیرے مار کا آراؤں میں, خشکیوں میں لڑتے کبھی دریاؤں میں, دیا زانے کبھی یورپ کی کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں, ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے, پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے, آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز, دشت تو دشت کے دریا بنا چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. معزز حاضرین, دین اسلام ہم سے قربانیوں کا تقاضا کرتا ہے. دین اسلام اور اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر اصحاب کہف کا جو واقعہ پڑھتے ہیں, اس واقعے میں جو قلب اصحاب کہف جو اصحاب کہف کے جو کتے کا جو واقعہ ہے, اس جیسی وفاداری کی ضرورت ہے. جب ہم سلیمان علیہ السلام کا واقعہ پڑھتے ہیں تو وادی نمل سے جب گزر ہوتا ہے تو اس چونٹی کا جو درد تھا, اس درد کو اپنے دل میں سمانے کی ضرورت ہے. اسی طرح ہدہد پرندہ دعوت کے سلسلے میں اس کے دل میں جو تڑپ تھی, اس تڑپ کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. انہیں کچھ باتوں پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ ہمیں ہمارے اسلاف کی تاریخ اور ان کے کردار کو دوبارہ زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.